अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं काफ़ी दिन के बाद आपके सामने लाइव आ चुका हूँ। और मेरे लाइव आने का मकसद कुछ यूँ है। आजकल ये टेक्नोलॉजी के ज़माने में अगर देखा जाए तो रंग बरंग के ऐसे ऐप्स और ऐसे वेबसाइट जनरेट हो चुके हैं, जिसमें अक्सर यूट्यूबर्स और दूसरे जो सोशल मीडिया को लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ऐसे लोग बहुत से ऐसे प्रोग्रामात को लेके हमारे सामने आते हैं, जिनसे हमें ये पता होता है कि फ़लाँ ऐप के ज़रिए से आप इतना कमा सकते हैं, आपको इतना पैसा मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा। ये चीज़ें हम अक्सर हमें देखने को मिलता है। तो मैं काफ़ी अरसे से इन चीज़ों पर मैं गौर कर रहा हूँ, और इन पर मैंने सोचा कि एक अच्छा सा वीडियो आप लोगों के लिए बनाऊँ, ताकि वो आपके लिए हेल्पफुल हो, यानी फ़ायदेमंद साबित हो। देखिए जी, कुछ ऐसे वेबसाइट्स हैं जिसमें हाँ, हम ये नहीं कह सकते हैं कि वाक़ई आप नहीं कमा सकते हैं, लेकिन आप कमा सकते हैं। लेकिन ऐसे कुछ ऑथेंटिक वेबसाइट हमारे पास मौजूद हैं, और जिनको इस्तेमाल करने से वाक़ई में आप दिन के $20 या $100 आप कमा सकते हैं। अगर एक प्रोग्राम अगर देखा जाए, फ़र्ज़ करें हमारे पास एक वेबसाइट है, उस वेबसाइट में हमें सब कुछ बताया जा रहा है, यूट्यूबर्स बताते हैं, सोशल मीडिया में दूसरे जो बंदे हैं वो बता रहे हैं। लेकिन जब हम उनके एंड में पहुंचते हैं तो सबसे ज़्यादा मसला हमारे लिए उनमें विथड्रॉ का मसला होता है। तो अक्सर दोस्तों को जब ये प्रोग्राम इंस्टॉल करने के बाद या उस प्रोग्राम में अपना जीमेल अकाउंट वगैरह सब कुछ डालने के बाद एंड में आके जब वो प्रोग्राम एंड होता है तो उसमें ये बताया जा रहा है कि विथड्रॉल आप पेपाल से करें या आप दूसरे किसी अकाउंट से करें या जीएस कैश में करें। हालांकि वो पैसे मिलने वाले नहीं हैं। हाल ही में मैंने एक छोटा सा प्रोग्राम मैंने खुद इंस्टॉल किया था। मतलब एक ऐप्स था जिसमें गेम की शक्ल में एक प्रोग्राम था कि ये गेम करो तो आपको ये चीज़ें मिलेंगी, वो मिलेंगी। हालांकि मैंने उस गेम को किया और तकरीबन मेरे कोई हफ़्ते लग गए, मुसलसल मेरा टाइम भी उसमें ज़ाय हुआ। तो वाक़ई में ऐप्स में जो मैं काम करता जा रहा था तो साथ-साथ मुझे पैसे भी मिलते जा रहे थे। जब विथड्रॉ की बारी आई तो उसमें ये लिखा हुआ था कि आपको अगर $30 आपके अगर $30 मुकम्मल होंगे, तब जाके आप विथड्रॉ कर सकते हो। तो मैंने $30 से भी ज़्यादा उनको अबव किया, मतलब है कि मैंने $40 कमाया। जब मैं विथड्रॉ पर क्लिक किया तो उधर एक ऑप्शन आया कि आप $7 पे ये रकम आप निकाल सकते हैं। फिर मैंने ये गेम स्टार्ट किया, तब जाके $60 भी मैंने इसमें से कमाया। तो फिर जब मैंने विथड्रॉ का ऑप्शन उसमें ऐड किया तो देखा तो वही इसमें कह रहा था कि आप $80 $80 से, मतलब मिनिमम आप $80 विथड्रॉ करोगे। तो ये जितने भी गेम्स हैं ऐसे जो ऑथेंटिक ना हो, तो ऐसे चीज़ों से हमें गुरेज़ करना चाहिए। अक्सर यूट्यूब्स में ज़्यादातर ये चीज़ें हमें नज़र आते हैं, हम देखते हैं उनको। लेकिन ऐसी चीज़ों से अपने आप को दूर रखना चाहिए जो कि हमारे वक्त को भी ज़ाय करते हैं, और साथ-साथ हमारे दिमाग पर भी उसका बुरा असर पड़ता है और इंसान उसमें डिसहार्ट हो जाता है। स्पेशल बात ये है कि एक बंदा उसमें काम करे, मेहनत करे और आखिर में उसको कुछ इनपुट ना मिले, तो ये चीज़ जो है उसका रिज़ल्ट जो है बिल्कुल ज़ीरो होता है। तो मेरे दोस्तों, मैं आपसे इस हवाले से कुछ एक ऐसे ऑथेंटिक वेबसाइट के बारे में मैं भी आपके साथ इस बारे में डिस्कस करूँगा इंशाल्लाह। और आगे भी मेरा प्रोग्राम है कि जो ऑथेंटिक वेबसाइट्स हैं जिससे हम मैं खुद पैसे कमा रहा हूँ, ऐसे वेबसाइट को इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगा। और आप लोग भी यकीनन देखोगे कि उसमें वाक़ई हाँ, उसमें विथड्रॉ भी मिलता है, और उसमें आप मेहनत करोगे तो उस मेहनत का आपको उसका सिला भी मिल जाता है उसमें। तो दोस्तों, इसके साथ जो भी ऐप्स हम अक्सर इंस्टॉल करते हैं, ऐप्स में आता है कि या हमें कुछ एड्स मिलता है। जब हम कोई प्रोग्राम देखते हैं उसमें ऐड आता है कि इस ऐड में आप इस तरह करके पैसे कमा सकते हो, इस तरह करके पैसे कमा सकते हो। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। एक यूट्यूबर्स जो है अपने चैनल को प्रमोट करने के लिए या कोई दूसरा सोशल मीडिया में कोई दूसरा बंदा अपने चैनल को या अपने आप को प्रमोट करने के लिए ये सारी चीज़ें करते हैं। तो हालाँकि इनमें फ़ायदा उन लोगों का अपना है।
ہمارا اور کسی دوسرے بندے کا اس میں کچھ فائدہ نہیں ہے. تو اس لیے آپ لوگ ایسے چیزوں سے آپ لوگ گریز کریں. کوئی ایسا ایتھینٹک ویب سائٹ جب آپ کو ملے تو اس میں دیکھیے کہ اس کا ٹوٹلی اس کا ہر ایک چیز اس کا کلیئر ہونا چاہیے. اور مطلب اس میں آپ اس کے جو میسیجز میں جا کے آپ ان چیزوں کو دیکھیں کہ اس میں اور وہ میسیجز میں اس کے کتنے فالوورس ہیں، اور ساتھ ساتھ کیا اس میسیجز میں جو لوگ ہیں وہ لوگ کیا اس بات سے ایگری ہیں کہ واقعی میں کچھ ان کو ملا ہے. اکثر میں جب یہ چیزوں کو دیکھتا ہوں نا تو میں بہت ڈس ہارٹ ہو جاتا ہوں. اس میں اکثر لوگ اپنے رپلائی میں لکھتے ہیں کہ بھائی ودرا میں اگر مجھے یہ مسئلہ ہوا، کوئی دوسرا بندے کہتا ہے کہ مجھے یہ مسئلہ ہوا، یہ ہوا. حالانکہ یہ فالس ہوتے ہیں، یہ ٹرو نہیں ہوتے ہیں. بھائی میرے بھائی ان چیزوں سے خیال کرنا چاہیے. ایتھینٹک کچھ ویب سائٹ انشاءاللہ میں آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ باقاعدہ اسکرین پر آپ کو سمجھا کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور انشاءاللہ آپ لوگ میرا ساتھ دو گے تو انشاءاللہ یہ ہمارا جتنا بھی ہمارا پروگرام ہوگا اور جتنا بھی ہمارے ایفیلیٹڈ پروگرام ہوں گے، ان سے آپ انشاءاللہ فائدہ اٹھا سکتے ہو. انشاءاللہ فائدہ بھی اٹھائیں گے. اور اکثر ہمارا ٹائم اس میں ضائع ہوتا ہے. ایسے میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں فلاں یوٹیوبرس یا فلاں یہ سوشل میڈیا کی کسی بندے کو میں ٹارچر کر رہا ہوں، یا یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی ہاں واقعی میں وہ یہ بندہ فلاں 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 اس طرح کر رہا ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن ہر ایک بندے کو یا ان لوگوں کو اس چیز کا پتہ ہے یا نہیں ہے، یہ چیز ہمیں بھی معلوم نہیں ہے. لیکن جو چیزیں وہ لوگ ہمیں بتا رہے ہیں، لیکن اس میں ایتھینٹک ہونے کی کوئی چانسز نہیں ہوتے. اس لیے جو بھی ہمارے پاس ایتھینٹک ویب سائٹ ہوگا، اسی ایتھینٹک ویب سائٹ میں ہم انشاءاللہ کام کریں گے. اور آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ 2-3 ایسے پروگرام، ایسے ایفیلیٹڈ پروگرام جو کہ واقعی میں اس میں پیسے کمایا جا سکتا ہے، ایسے پروگرام میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. اور میں نے خود حال ہی میں 1-2 پروگرام میں نے خود ابھی کام کر رہا ہوں، اور اس میں واقعی میں مجھے بینیفٹ مل رہا ہے اس میں. لیکن میں نے اس چیز کا تمام اسکیم ایڈوائزر سے لے کر ان کے تمام جتنے بھی وہ چیزیں ہیں نا، وہ سب کلیئر کرنے کے بعد میں ان تمام چیزوں کو کلیئرفائی کرنے کے بعد میں نے یہ گیم آگے میں نے فارورڈ کی ہے، اور واقعی میں مجھے اس میں فائدہ بھی ہو رہا ہے. تو میرے دوستوں سے گزارش یہ ہے کہ ایسے جو ان ایتھینٹک ہو، جو ایفیلیٹڈ نہ ہو، ایسے پروگرام جو آپ کے سامنے آئیں اس میں آپ کام نہ کریں اور اپنا وقت اس میں ضائع نہ کریں. تو بہتر یہ ہوگا کہ آپ لوگ کسی اچھے پروگرام کو دیکھیں، اور جس سے آپ کو فائدہ ہو، ایفیلیٹڈ پروگرام ہو، اور اس کا اسکیم ایڈوائزر میں بھی 100 ہو. اور اس کے علاوہ اچھے پروگرام اگر آپ کو کرنے کو ملا تو انشاءاللہ آپ واقعی میں پیسہ ہے اس میں، آپ پیسے کما سکتے ہیں. تو اس میں بھی کچھ ایسے سسٹم ہیں، ہمیں بینک اکاؤنٹ یہ بائنانس کا بنانا پڑتا ہے، اس طرح پے پال میں اکاؤنٹ بنانا پڑتا ہے. تو اس میں زیادہ تر ہمارے دوستوں کو کچھ مشکلات پڑتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ اگلے ویڈیو میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ ایسا کچھ ایک ویڈیو شیئر کروں گا جس میں آپ ایتھینٹک طریقے سے پیسے کیسے کمایا جا سکتا ہے. تو اس حوالے سے میں آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ میں ڈسکس کر دوں گا. تو ناظرین، اگر یہ ہماری باتیں آپ کو اچھی لگی تو ہمارے اس چینل کو بھی آپ لوگ سبسکرائب کریں، اور اس کو لائک کریں اور شیئر بھی کریں، تاکہ آنے والے جتنے بھی ہمارے پاس اچھے ویڈیوز ہوں گے، اور اچھے مطلب ارننگ جو ویڈیوز ہوں گے، وہ انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے. اور میرا چینل تو اس متعلق نہیں ہے، بہرحال میں تو مختلف جگہوں کا مختلف اچھے سینریز جو ہوتے ہیں ان کو میں کلیکٹ کر کے یوٹیوب میں ڈالتا ہوں. لیکن بدقسمتی نہیں ہے، میری خوش قسمتی ہے. آج میرے ذہن میں ایک بات آ گیا، میں بار بار 7 دن سے سوچ رہا ہوں کہ کوئی ایسا ایک ویڈیو بنائیں جس سے ہمارے دوستوں کو اس کا فائدہ پہنچے، اور وہ اسی طرح اسکینڈل مطلب ایسے جو غیر ضروری جو ایسے پروگرامات ہیں ان سے وہ اجتناب کرے. اس لیے میں نے یہ ویڈیو کو بنایا، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کا سپورٹ رہا تو اور مزید ہم اچھے ویڈیوز بنائیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا. اللہ حافظ.